آداب دوستو، ایک تازہ کلام میں آپ کی خدمت میں پیش، ملاحظہ فرمائیں. اس لمس کی بات مت کیجئے جس لمس نے ہمیں رسوا کیا، اس لمس کی بات مت کیجئے جس لمس نے ہمیں رسوا کیا. ہم نے اس انسان کو تب سے پھر اس لمس سے جدا کیا. اس لمس کی بات مت کیجئے جس لمس نے ہمیں رسوا کیا. That touch. ہم نے اس انسان کو تب سے پھر اس لمس سے جدا کیا. پندار الفت ہے حق میرا، سمجھتے نہیں ہو بات کیوں. پندار الفت ہے حق میرا، سمجھتے نہیں ہو بات کیوں. مخالف اس کے جو بھی آیا، بے ساختہ ہم نے دفع کیا. یارو کیا ہے دائم، امر کیا، ہستی کا نام ہی فنا ہے. یارو کیا ہے دائم، امر کیا، ہستی کا نام ہی فنا ہے. خاک کو خاک سے ملنا ہے، یہ خیال ہم نے سجا لیا. یارو کیا ہے دائم، امر کیا، ہستی کا نام ہی فنا ہے. خاک کو خاک سے ملنا ہے، یہ خیال ہم نے سجا لیا. ایک لمس، ایک نفس، جان ہے کل. اے ٹچ اینڈ اے بریتھ. ایک لمس، ایک نفس، جان ہے کل، خطبے ہم سمجھتے نہیں. ایک لمس، ایک نفس، جان ہے کل، خطبے ہم سمجھتے نہیں. جہاں ہاتھ ملے نہ نگاہ کوئی، اس جہاں کو ہم نے بھلا دیا. ایک لمس، ایک نفس، جان ہے کل، خطبے ہم سمجھتے نہیں. جہاں ہاتھ ملے نہ نگاہ کوئی، اس جہاں کو ہم نے بھلا دیا. جس خیال سے ہمیں خوشی ملے، اسے تو ہم نے بٹور لیا. جس خیال سے ہمیں خوشی ملے، اسے تو ہم نے بٹور لیا. رو داد ماضی حیات ہے ساحل، اسے ہم نے بکا کیا. دی اکاؤنٹ آف لائف، دی ایلبم آف لائف، دی ریکارڈ آف لائف. اب بقا ایٹرنل تو وہی ہوتی ہے نا. اٹس اونلی ایٹ دی اینڈ آف لائف دیٹ دی ایلبم از کمپلیٹڈ، اینڈ دیٹ دین اسے ہم نے بقا کیا. جس خیال سے ہمیں خوشی ملے، اسے تو ہم نے بٹور لیا. روداد ماضی حیات ہے ساحل، اسے ہم نے بقا کیا. اس لمس کی بات مت کیجئے جس لمس نے ہمیں رسوا کیا. ہم نے اس انسان کو تب سے پھر اس لمس سے جدا کیا. بہت بہت شکریہ دوستو، امید رکھتا ہوں کلام پسند آئے گا. اجازت دیجئے، پھر حاضر ہوں گا. رب رکھا.